أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مؤمنين مؤمنين اربعین کے بعد یہ دوسری مشی کی جاتی ہے جو کربلا مقدسہ سے نجف کی جانب 28 سفر کے لیے یہ مشی کی جاتی ہے جس میں ایرانی اور عراقی اور جو کچھ بھی مومنین انڈین اور پاکستانی جو بستے ہیں وہ لوگ اس مشی میں شریک ہوتے ہیں یہ مشی جو ہے وہ شہادت حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شہادت امام حسن علیہ السلام کی یاد میں کربلا سے نجف کی جانب کی جاتی ہے لاکھوں زائرین وہاں پہ پہنچتے ہیں اور امام حسن علیہ السلام کا پرسہ ان کے والد حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کی خدمت میں پرسہ پیش کرتے ہیں اور حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت کی تعزیت امام علی بن ابی طالب علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرتے ہیں جو بھی مومنین دعا کرتے ہیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کرتے ہیں تاکہ آپ تمام مومنین کے لیے ہم دعا کر سکیں جزاکم اللہ خیر الجزا آپ تمام مومنین کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن آل کے اوپر ضرور پریس کریں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں جزاکم اللہ خیر الجزا